آج صبح تقریباً 11:35 پہ تین خودکش، ابھی تک تین کی اطلاعات ہے، کچھ ہے کہ چار بندے آئے تھے لیکن تین کی ہمیں ڈیڈ باڈیز ملی ہے، اور یہ بھی ایک ایکسپرٹ اوپینین ہے کہ چوتھی نے اپنے آپ کو باہری بلاسٹ کر دیا ہے۔ انہوں نے کچہری کے اندر داخل ہونے کی کوشش کی تھی، سب سے پہلے انہوں نے پسٹل اور ہینڈ گرنیڈ سے حملہ کیا، پولیس نے ریٹیلیٹ کیا، 15-20 منٹ کا پولیس مقابلہ ہو گیا، اور یہ جتنے بھی خودکش حملہ آور آئے تھے سب کو پولیس نے ہٹ کر کے وہ بلاسٹ کر دی۔ انٹیلیجنس ایجنسیز کے ساتھ بھی، آرمی کے ساتھ بھی، اور انشاءاللہ میں آپ کو کہ وہ اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے وہ نہیں ہو سکا۔ باہر یہ بازار ہے، اس میں جتنی بھی دکاندار وغیرہ ہے وہ تھوڑے سے زخمی ہو گئے ہیں، جس میں 6 بندے یا 5 بندے شہید ہو چکے ہیں، 4 پولیس والے زخمی ہیں، 15 ٹوٹل زخمی۔ Thank you.